سفر میرا مقدر میں شام کے زندہ سے نہ بابا میں دوڑتے اونٹوں سے کئی بار گری ہوں میں ہر بار اٹھا کر بابا پہنا تھے جو عید پہ تو کھینچے ہیں میرے کانوں سے وہ شمر نے گوہر بابا عباس کہاں ہے ہستے ہیں ریداؤں کو وہ نیزوں پہ سجا کر بابا لگتا ہے کہ زندہ میں میری آخر شب ہے لگتا
در رام کمر بھی عابد کی جھکی ہے، زر چلنے لگے جب لاش سکینہ